گئی ہوئی ہے، آسمان آپ دیکھ سکتے ہیں، تو دھوپ تو بالکل ختم ہو چکی ہے اور ہوا بھی جو ہے ٹھنڈی شروع ہو چکی ہے۔ تو یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، سامنے دیکھیں جی۔ تو اس وقت میں کھڑا ہوا ہوں کریم آباد، تو بارش ہو گئی، بڑی خطرناک بارش ہوئی ہے، ابھی تھوڑی سی رکی ہے بارش، تو میں نے ویڈیو اور ریکارڈنگ شروع کری ہے، بہت تیز بارش ہوئی ہے۔ لینس پہ بھی پانی